अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं KM खालिद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद महमूद खालिद। दोस्तों, आपने देखा ज़िमनी इलेक्शन जो थे उसमें सिंध में और बलूचिस्तान में पाकिस्तान की जो मरकज़ी हुकूमत है, जिसका ये दावा है कि उस सबसे ज़्यादा मकबूलियत उसी की है, उसको बुरी तरह शिकस्त हुई। सिंध के 2 हलकों में और एक बलूचिस्तान के हलके में। बिलाशुबा सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और अमूमन यही कहा जाता है कि जिसकी हुकूमत सूबे में होती है उसके ज़िमनी इलेक्शन में उसी के ही उम्मीदवार कामयाब होते हैं। लेकिन जो सेकंड पोजीशन वाले लोग होते हैं उसकी इतनी बुरी पोजीशन नहीं होती जितनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के साथ हुआ। अगर ये कहा जाए कि हुकूमत की तरफ से तो कोशिशें बहुत की गई कि उनके उम्मीदवार जो हैं वो जीत जाएं, लेकिन शायद जो लोग इनको हुकूमत को लेके आए थे उन्होंने कोई इशारा किया कि अब पीपल्स पार्टी की ज़रूरत है, हमें मौजूदा हुकूमत की नहीं है। क्या ये इशारा वाकई यही है या कुछ और बात है? इस सिलसिले में जनाब जुल्फ़कार अली बदर, सीनियर एडवोकेट और सियासतदान हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे उनकी राय लेते हैं कि आखिर PTI को इन 3 ज़िमनी इंतखाबात में बुरी तरह शिकस्त क्यों हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू खालिद साहब, आपने मुझे आज फिर अपने व्लॉग में लिया। देखिए खालिद साहब, बड़ी सीधी सी चीज़ है कि एक तो जो लोकल गवर्नमेंट जिसकी होती है, यानी सूबाई हुकूमत जिसकी होती है, उसको बहुत बड़ा एज होता है, उन्होंने वहाँ पे काम किए होते हैं और उनको ये फ़ायदा होता है कि एक कंपेटिटिव एज होता है ओवर अदर फेडरल गवर्नमेंट कि वो अपने जो लोकल काम है, तरक्याती काम है, बाकी चीज़ें हैं, उसको इन्फ्लुएंस कर सकें। सो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सिंध के अंदर ये बहुत बड़ा एज है कि वो वहाँ पे लोगों के काम कर रही है, नौकरियाँ दे रही हैं और कई साल से हुकूमत में है। तो ये एक ग्राउंड रियलिटी पे वो लोग एग्जिस्ट करते हैं। और ये जो वोट है ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब और शहीद रानी बेनज़ीर भुट्टो के नाम का वोट है, जो कि पड़ता ही रहेगा। ये मैं नहीं समझता कि ये वोट कहीं जाएगा। हाँ, जो हालात जा रहे हैं, अगर इसमें कोई ख़ुद से ख़राबी ना करे, वहाँ के लोकल लीडर्स या कोई पार्टी के लोकल मामलात ख़राब ना करें, कोई लोगों के साथ जुल्म व ज़्यादती ना करें, तो ये इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीती रहेगी। हाँ, बाकी रहेगी बात तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। देखिए, तहरीक इंसाफ जो है ये एक हवाई पार्टी है, ये ग्राउंड रियलिटी की पार्टी नहीं। इमरान खान साहब ने काम किया, लोगों को मोटिवेट किया, ख़ास तौर पे यूथ को, बड़े लोगों को लेके आए, नए लोगों को शामिल किया, जिन लोगों को चांस नहीं मिल रहा था उनको अपने साथ सियासत में एक्टिव किया। लेकिन आप ये देखें कि एंड रिज़ल्ट क्या हुआ कि जो बातें वो करके गवर्नमेंट में आए, जो उनका दावा था, जो उनका क्लेम था, जो उनका मैनिफेस्टो था, वो हर चीज़ उन्होंने छोड़ दी। ना वो मैनिफेस्टो पूरा हुआ, ना उनके दावे पूरे हुए, और वो जो बातें करते थे आने से पहले, वो सारी बातें धरे की धरी रह गई। और जो वो अपने मुखालफिन के बारे में कहते थे, आज उसी के ऊपर वो अमल पैरा हैं। वो वही काम कर रहे हैं जो वो मुखालफिन के बारे में बातें करते थे। तो लिहाजा ये कोई ऐसी हैरान कुन चीज़ नहीं है, क्योंकि तहरीक इंसाफ जो है वो फेडरल में, पंजाब में और KPK में मौजूद ज़रूर है, और वो जिस तरीके से मौजूद है वो सबको पता है कि, लेकिन पहले जब तहरीक इंसाफ आई थी तो बड़े ज़ोर में थी। आज अगर 100 में से आप किसी लोगों को पूछे कि कितने वोटर रह गए, तो मैक्सिमम तो तकरीबन कोई 5 से 10 के करीब लोग रह गए होंगे 100 में। अगर पहले 100 था तो आज सपोर्ट 10% या उससे भी कम रह गई हुई है ग्राउंड रियलिटी पे लोगों के बीच में। तो ये बहुत एक ख़तरनाक सूरत हाल है हुकूमत की पार्टी के लिए। और ये सिर्फ इनके साथ नहीं है, ये जो भी हुकूमती पार्टी आती है उसके साथ ये मामला होता है। और लेकिन ये कि बाज़ लोकल हकाइक और लोकल ग्राउंड रियलिटी ऐसी होती है जो कि बाज़ पॉलिटिकल हुकूमतों को, जो फेडरल गवर्नमेंट में हो या सूबाई को, उनको वो लोकल सपोर्ट ऐसी मिल जाए
کیونکہ وہ آگے سسٹین کر جاتے ہیں تو اگلی دفعہ بھی جیت جاتے ہیں. تو یہ ہر ایک جو صوبہ ہے، ہر ایک جو شہر ہے، ہر ایک جو قصبہ ہے، گاؤں ہے، اس کی صورتحال فرق ہے، اور ہر پولیٹیکل پارٹی کی بھی فرق ہے. آپ کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف جو ہے یہ ہوائی پارٹی ہے، اور اس وقت اس کی مقبولیت جو ہے وہ 5 سے 10% رہ گئی ہے. تو ایک ہوائی پارٹی نے اتنی زیادہ اکثریت کیسے لے لی تھی 2018 کے الیکشن میں؟ اور اب اس کی جس طریقے سے آپ نے وجہ بیان کی ہے کہ اس کی جو پالیسیاں تھیں وہ عوام دوست نہیں رہیں اور یہ اپنی پالیسیوں سے ہٹ گئے. تو اگر آپ سے یہ پوچھا جائے کہ آئندہ انتخابات جب مرکزی انتخابات ہوں گے، نیشنل انتخابات ہوں گے، اس میں تحریک انصاف کی کیا پوزیشن ہو سکتی ہے ضمنی انتخابات کو ان کے نتائج کو دیکھتے ہوئے؟ خالد صاحب، یہ جو آپ نے بات کی نا ہوائی پارٹی، یہ ہوائی پارٹی تھی نہیں، یہ گراؤنڈ ریئلٹی کی پارٹی تھی. انہوں نے گراؤنڈ کے اوپر بہت کام کیا تھا، لوگوں کو موٹیویٹ کیا تھا. لوگ تبدیلی کا نعرہ سن کے تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو لوگ اکتائے ہوئے تھے انہوں نے جا کے تحریک انصاف کو سپورٹ کیا، عمران خان کے اسٹانس کو سپورٹ کیا. اور بہت سارے میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کا تعلق ہماری پارٹی سے تھا، پاکستان پیپلز پارٹی یا دوسری پارٹیوں سے تھا. ان کی پوری فیملیوں نے ان کو سپورٹ کیا. لیکن میں آج کی بات کر رہا ہوں کہ یہ ہوائی پارٹی ہے، یہ اب ہوا میں رہ گئی ہوئی ہے، گراؤنڈ ریئلٹی پہ ایگزسٹ نہیں کرتی. جو لوگ یہاں پہ گئے تھے اس کے اندر سے زیادہ تر لوگ، میں تو 10% بہت زیادہ بتایا کہ 10% ایگزسٹ کرتی ہے، اس سے بھی زیادہ جو ہے نا ریشو کے لوگ چلے گئے ہوئے ہیں. یعنی 10% سے بھی کم لوگ ہوں گے جو آج گراؤنڈ پہ موجود ہیں تحریک انصاف کی سپورٹ پہ. اور جو کل کو آنے والا ٹائم ہے وہ تحریک انصاف کے لیے ایک بڑا بھیانک ٹائم ہوگا. اگر انہوں نے کوئی بہتری نہ کی، کوئی صورتحال بہتر نہ کی، کیونکہ دیکھیں نا آئی ایم ایف کے پاس پہلے کہتے تھے نہیں جائیں گے، آئی ایم ایف کے پاس جا کے انہوں نے بجلی اتنی مہنگی کر دی ہے، معیشت کا پٹھا بٹھا دیا ہے، اور اتنی مہنگائی کر دی ہے کہ چینی دیکھیں وہ کس کو فائدہ ہوا، آٹا دیکھیں کس کو فائدہ ہوا، ایکسپورٹ کی پرمیشن دی تو کن کو فائدہ ہوا، سبسڈی دی تو کس کو فائدہ ہوا. یہ ساری باتیں غور کرنے والی ہیں. یہ صرف آٹے چینی کی حد تک نہیں ہے. تو اس سے پہلے بھی جو حکومتوں میں رہ کے گئے تھے وہ ان کے انڈے بھی تھے، ان کے دودھ بھی تھے، ان کی اور چیزیں بھی تھیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا حکومت کے لوگوں کے خلاف ہی جاتی ہیں جو کہ گورنمنٹ کے اندر ہو. اور تحریک انصاف نے تو مہنگائی اتنی کر دی ہے کہ آج دیکھیں کہ آج کی ڈیٹ میں پھر بجلی کو مہنگا کر دیا، اور اتنی مہنگائی کر دی ہے کہ غریب آدمی تو پہلے غریب تھا، اس کا کیا فرق پڑا. نقصان زیادہ کس کو ہوا؟ مڈل کلاس کو، سفید پوش طبقے کو، کہ جو کہ نہ آگے جا سکتا ہے نہ پیچھے جا سکتا ہے. اور وہ اپنے اس پوائنٹ پہ چلا گیا، پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ، کہ اس کے پاس سروائیول کی گنجائش ہی نہیں رہی. کہ اب ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ سروائیو کیسے کریں، کہ بجلی کے بل کیسے دیں، گیس کے بل کیسے دیں. اور یہ سارا کام خان صاحب نے اپنی ناسمجھ اور نااہلیت اور ناقابلیت کی وجہ سے دیا ہے. اور یہ اسی کا خمیازہ ہے جو کہ عوام بھگت رہے ہیں. اور اگر اسی طرح معاملہ آگے چلتا رہا تو آئندہ ہونے والے الیکشن میں میں نہیں سمجھتا کہ تحریک انصاف کو گراؤنڈ کے اوپر کسی کی حمایت حاصل ہو. اور اس کا نتیجہ آپ آنے والے بلدیاتی الیکشن میں دیکھ لیں گے کہ گراؤنڈ پہ بہت مشکل ہوگا تحریک انصاف کا بلدیاتی الیکشن، خاص طور پہ پنجاب سے جیتنا. سندھ بلوچستان میں تو میں نہیں کہہ سکتا کہ وہاں پہ وہ جیتیں، لیکن پنجاب میں چونکہ وہ گورنمنٹ میں ہے، کے پی کے میں بھی جو ہے ووٹوں کی تقسیم ہوگی، 4-5 حصوں میں وہ تقسیم جائے گی، تحریک انصاف اکیلی پارٹی نہیں رہے گی. اور پنجاب میں بھی برے طریقے سے شکست کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر آج کی ڈیٹ میں، کل کو کوئی بہتری لے آتے ہیں اس کا کہا نہیں جا سکتا، لیکن آج کی تاریخ میں جو صورتحال ہے گراؤنڈ کے اوپر وہ ان کے لیے اچھی نہیں ہے. ناظرین، آپ نے علی بدر صاحب کی باتیں سنی، پاکستان پیپلز پارٹی کی جیت اور تحریک انصاف کی ہار کی کہانی جو تھی، اور اس کی وجوہات بھی انہوں نے بڑے مختصر اور جامع انداز میں بتائے، جس سے یہی اندازہ ہوتا ہے کہ عمران خان جو ہیں ان کی اپنی ہی غلطیاں ہیں. ان کی تحریک انصاف جو ہے اب وہ ڈیلیور نہیں کر سکی جو عوام ان سے چاہتے تھے. کہ اس وقت
مخالف جماعتیں تحریک انصاف کی جتنے مارجن سے جیتی ہیں وہ کسی دوسرے کا ہاتھ اس میں ظاہر نہیں ہوتا، بلکہ عوام کا غصہ ہی ہے جو تحریک انصاف کے خلاف ہے، اور یہی وجہ ہے کہ تحریک انصاف کو بری طرح شکست ہوئی ہے۔ بہت بہت شکریہ علی بدر صاحب، آپ نے بہت اچھا تجزیہ دیا ہے۔ بہت مہربانی خالد صاحب، بہت شکریہ آپ کا بھی ٹائم دینے کا، تھینک یو۔